बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर उर्दू लाज़मी की क्लास में खुशामदीद। हम लोग पढ़ रहे थे मोमिन हाँ मोमिन की पहली गज़ल। असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़िज़ा नहीं होता। आज की क्लास में हम उसी गज़ल के बकिया अशार की तशरीह करेंगे। तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। इस गज़ल में अगर देखा जाए तो जितने जुमला अशार हम पहले पढ़ चुके हैं उन सब में इस शेर की हैसियत गुले सरसुब जैसी है, क्योंकि इस शेर में मोमिन हाँ मोमिन ने जिद्दत बयां और सहले मुमतना का बेहतरीन नमूना पेश किया है। सहले मुमतना होता है किसी मुश्किल और गुंजलिक बात को निहायत आसान अल्फाज में यूँ बयान कर देना कि उससे ज़्यादा सादा और आम फहम उसको बयान करना मुमकिन ना हो। अब इस शेर का जो हुस्न है वो लफ्ज़ गोया में है। गोया को निकाल दें तो ये एक जुमला बन जाता है कि तुम मेरे पास होते हो जब कोई दूसरा नहीं होता। गोया हरफ़े तशबीह है, जिससे इस शेर में दो तरह के मफ़ाहीम नज़र आते हैं। एक मफ़हूम या एक मतलब तो ये है गालिबन का, और दूसरा मतलब है कि बोलने वाला तन्हाई में आलमे तसव्वुर में ख़यालों की दुनिया में महबूब से बातें करता है, उससे हम कलाम होता है। इस शेर की शान में गालिब की इस बेसाख्ता बात से बढ़कर क्या बात बयान की जा सकती है। हालांकि गालिब खुद बड़े अनापरस्त इंसान थे, लेकिन अब अपनी अनापरस्ती के बावजूद उन्होंने जब ये शेर सुना तो उन्होंने कहा काश मोमिन मेरा सारा दीवान ले लेते और ये एक शेर मुझे दे देते। इसमें कोई शक नहीं कि उर्दू शायरी में महबूब के तसव्वुर, उसके कुर्बत को मुख्तलिफ़ शोरा ने मौज़ूए सुखन बनाया है और बयान किया है, लेकिन इसमें जो एक अनोखा अंदाज़ अपनाया है मोमिन हाँ ने, ये मोमिन ही की शान है। वो कहते हैं कि जब उनका महबूब उनके पास नहीं होता तो वो अपने ख़यालों में एक महफ़िल सजा लेते हैं, जिसमें वो अपने महबूब से गोया होते हैं, उनसे बातें करते हैं। फिर उनकी तन्हाई तन्हाई नहीं रहती, बल्कि वो तन्हाई महफ़िल का रूप धार लेती है। बिल्कुल फ़ैज़मंद फ़ैज़ के उस शेर की तरह, कब याद में तेरा साथ नहीं, कब हाथ में तेरा हाथ नहीं, कब याद में तेरा साथ नहीं, कब हाथ में तेरा हाथ नहीं, सद शुक्र के अपनी रातों में अब हिज्र की कोई रात नहीं। एक आशिक की कुल कायनात उसका महबूब होता है। वो हर वक्त तन्हाई में, महफ़िल में, जलवत में, खलवत में महबूब के ख़यालों में, उसके तसव्वुर में खोया रहता है। यूँ कह सकते हैं कि महबूब का ख़याल, महबूब का तसव्वुर हर दम उसके क़ल्बो ज़हन पर छाया रहता है। मोमिन भी इस शेर में कहते हैं कि मेरे महबूब, तुम हर वक्त मेरे दिल में बसे रहते हो, यहाँ तक कि जब मैं तन्हा होता हूँ तो उस वक्त भी तुम्हारी हसीन यादें मेरे क़ल्बो नज़र में बसी होती हैं। क्योंकि इंसानी दिमाग भी एक बड़ी पेचीदा और ना समझ में आने वाली चीज़ है जो अल्लाह ने बनाई है। गालिब इसके बारे में कहते हैं, है आदमी बजाए खुद एक महशर ख्याल, है आदमी बजाए खुद एक महशर ख्याल, हम अंजमन समझते हैं खलवत ही क्यों ना हो। इसी तरह आशिक शायर महबूब की यादों में खोया रहता है और उसको खलवत में जलवत नसीब होती है। महबूब की कुर्बत का हसीन एहसास उसको होता है। इंसानी नफ्सियात में है कि जब हम किसी को अपने दिल में बसा लेते हैं तो हम महफ़िल में हों, मजमे में हों, उस वक्त तो हमारा ध्यान वक्ती तौर पर उस तसव्वुर से, उस ख़याल से हट जाता है। लेकिन जब हम तन्हा होते हैं तो यादों की एक फ़िल्म सी इंसानी ज़हन में चलने लगती है। फिर जो लोग उस शख्स के दिल के, ज़हन के करीब होते हैं, वो उस फिल्म में नुमायाँ हो जाते हैं। तो ख़याल की रोक जब शदीद होती है तो इंसान को अपने उन महबूब हस्तियों के पास होने का एहसास होने लगता है।
بالکل ایسے جیسے کسی شاعر نے کہا، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ اس شعر میں جو لطیف نکتہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ عاشق جب محفل میں ہوتا ہے، بزم میں ہوتا ہے، تو اس وقت اس کو خیال نہیں آتا کیونکہ وہ مصروف ہوتا ہے۔ اور دوسرا اس میں جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ محبوب کا تصور چونکہ رازداری اور تنہائی کا متقاضی ہوتا ہے، اس لیے وہ تنہائی کے لمحات میں عاشق کے دل میں آتا ہے جب اس کے آس پاس کوئی نہیں ہوتا۔ ہر عاشق کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا محبوب ہر لمحہ اس کی نظروں کے سامنے رہے، اور حقیقی دنیا میں یہ خواہش پوری نہیں ہوتی تو پھر شاعر یا عاشق خیال میں ایک ایسی محفل سجا لیتا ہے جس میں وہ ہوتا ہے اور اس کا محبوب۔ یوں کہہ لیں کہ عاشق نے اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایک متبادل راستہ ڈھونڈ لیا ہے، اور وہ راستہ ہے اس کے تخیل کی دنیا جس میں اس کا محبوب اس کے پاس ہے۔ مجید امجد ایسا ہی ایک تصور محبوب کے خیال کے حوالے سے لکھتے ہیں: خیال یار تیرے سلسلے نشوں کی رتیں، خیال یار تیرے سلسلے نشوں کی رتیں، جمال یار تیری جھلکیاں گلاب کے پھول، تیری یاد تیرا تصور سلامت، میری زندگی بے سہارا نہیں۔ اگلا شعر ہے: حال دل یار کو لکھوں کیوں کر، ہاتھ دل سے جدا نہیں ہوتا۔ یہ بھی مومن کا اس غزل کا بہت خوبصورت شعر ہے، جس میں انہوں نے محبوب سے دوری، مہجوری اور اس عالم فراق میں جو دل کی اضطراری حالت ہے، جو دل کی بے چینی ہے، اس کی شدید کیفیت کو بیان کیا ہے۔ دیکھیں، جب انسانی جسم میں کہیں درد ہوتا ہے یا انسان خود بے قرار ہوتا ہے اور اس کی بے قراری حد سے بڑھ جاتی ہے، اس کی تکلیف میں شدت آ جاتی ہے، اضافہ ہو جاتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ بے ساختہ ہم اپنا دل اس عضو پر رکھ دیتے ہیں جہاں تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر دل بے تاب ہے، بے قرار ہے، تو ہم دل کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں اس کو سہلانے کے لیے۔ اس کے علاوہ ویسے بھی اگر دیکھا جائے انسان کے جسم کے کسی حصے میں اگر درد ہے، اذیت ہے، تو ہم وہاں پہ سہلانے کے لیے اپنا ہاتھ رکھ دیتے ہیں۔ لیکن اس شعر کے اندر جو صورتحال ہے وہ یوں ہے کہ محبوب کی جدائی میں عاشق کا دل مسلسل مضطرب ہے، اور بے قراری کی جو کیفیت ہے وہ اتنی شدید ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ اس صورتحال میں محبوب کو اب عاشق آگاہ کرنا چاہتا ہے کہ اس کے دل کو اس وقت کس قدر تکلیف کا سامنا ہے، اذیت کا سامنا ہے، لیکن اپنے ان جذبات اور احساسات کو لکھنے کے لیے شاعر کو قلم پکڑنے کی ضرورت ہے، اور قلم ہاتھ سے پکڑا جاتا ہے۔ اب ہاتھ جو ہے وہ اس درد کی شدت کو کم کرنے کے لیے دل کے اوپر ہے، یعنی دل سے جدا ہی نہیں ہے، تو وہ کس طرح سے اپنی دلی کیفیات کو رقم کر سکے، کس طرح اپنے دل کی حالت کو کاغذ پر تحریر کر سکے۔ وہ کہتے ہیں کہ حالت دل نہ لکھنے سے بے چینی اور بے قراری مزید بڑھتی ہے۔ ہم جب اپنے جذبات کا اظہار کر دیتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا کتھارسس ہو جاتا ہے، تزکیہ نفس ہو جاتا ہے، انسان سکون کی حالت میں آ جاتا ہے۔ لیکن ایک تو جذبات اتنے شدید ہیں کہ ہاتھ دل سے جدا ہی نہیں ہو رہا۔ اس شعر میں شاعر نے کمال سادگی اور پرکاری سے اپنے دل کی بے قراری کی کیفیت کو بیان کیا ہے، اور انداز بیاں بھی اتنا انوکھا ہے، اتنا نرالا ہے کہ قابل داد ہے۔ لکھیے اسے خط میں کہ ستم اٹھ نہیں سکتا، لکھیے اسے خط میں کہ ستم اٹھ نہیں سکتا، پر ذوف سے ہاتھوں میں قلم اٹھ نہیں سکتا۔ شاعر کہتا ہے کہ میرے محبوب، جس طرح میں نے تمہاری محبت میں دکھ اٹھائے ہیں اور ان دکھوں کو جھیلنے سے میرا دل افسردہ ہے، کیونکہ اردو شاعری کا محبوب روایتی انداز میں ظلم و ستم ڈھاتا ہے، جفائیں کرتا ہے، ہیلے بہانوں سے اپنے عاشق کو کرب اور وصل سے محروم رکھ کر جدائی سے دوچار کر دیتا ہے۔ تو ان تمام اذیتوں اور تکلیفوں کو سہنے کے بعد عاشق اور شاعر کا دل غم و اندوہ میں ڈوب کر رہ گیا ہے،
جس کی وجہ سے مسلسل وہ بے قرار رہتا ہے، بے چین رہتا ہے، اور شاعر بھی اس وقت اداس ہے، پردرد ہے، اور اس حوالے سے جو وہ جواز پیش کرتا ہے کہ وہ اپنے ان جذبات کو تحریر نہیں کر سکتا، لکھ نہیں سکتا، کیونکہ ہاتھ ایک لمحے کے لیے بھی دل سے جدا نہیں ہو پا رہا۔ شاعر کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی حالت زار کے بارے میں اپنے محبوب کو آگاہ کروں، شاید ایسا ممکن ہو جائے کہ میری اس ناگفتہ بھی حالت کو دیکھ کر میری محبوب کا دل نرم ہو جائے، دل اس کا پسیج جائے، اس کو مجھ پہ رحم آ جائے، وہ مجھے دیکھنے چلا آئے اور مجھے اپنے وصل سے شاد کام کر دے، شاید مجھے ایسا کرنے سے قرار مل جائے۔ لیکن وہ کہتے ہیں میں کیا کروں؟ دکھ کی بات تو یہ ہے کہ میں چاہنے کے باوجود حال دل لکھ نہیں سکتا، کیونکہ لکھنے کے لیے ہاتھ کا حالی ہونا ضروری ہے، اور ہاتھ ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی دل سے جدا نہیں ہوتا۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ عاشق اگر اپنے محبوب کو لکھ بھی لیتا ہے تو جواب میں کچھ ایسی صورتحال بھی بن سکتی ہے۔ انہیں خط لکھا کہ دل مضطرب ہے، جواب ان کا آیا محبت نہ کرتے۔ انہیں خط لکھا کہ دل مضطرب ہے، جواب ان کا آیا محبت نہ کرتے، تمہیں دل لگانے کو کس نے کہا تھا، بہل جائے گا دل بہلتے بہلتے۔ اس شعر میں شاعر نے دل کی بے قراری کو، وحشت کو، تڑپ کو خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے۔ فنی نقطۂ نظر سے یہ شعر سلیس ہے، عام فہم ہے، لیکن اس میں جو داستان ہجر ہے اور نارسائی کا جو کرب ہے وہ اپنے کمال پہ ہے۔ غالب کہتے ہیں درد دل لکھوں کب تک جاؤں ان کو دکھلاؤں، درد دل لکھوں کب تک جاؤں ان کو دکھلاؤں، انگلیاں فگار اپنی خامہ خون چکا اپنا۔ فگار کا معنی ہوتا ہے زخمی ہے، خامہ فارسی کا لفظ ہے جو قلم کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، قلم جو ہے وہ خون چکا ہے، وہ خون سے لت پت ہے۔ اگلا شعر ہے چارہ دل سوائے صبر نہیں، سو تمہارے سوا نہیں آتا۔ انسان اس دنیا میں کسی بھی مشکل سے جب دوچار ہوتا ہے، کوئی بھی آزمائش آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کوئی نقصان ہوتا ہے، تو اس کے خیرخواہ، اس کے چاہنے والے اس کو صبر کی تلقین کرتے ہیں، حوصلہ کرنے کو کہتے ہیں، ہمت کرنے کو کہتے ہیں۔ لیکن صبر بے شک انسانی جذبہ ہے، اس کی کچھ حدود ہیں، ایک خاص حد تک تو صبر ممکن ہے، لیکن جب بے چینی اور بے قراری حد سے بڑھ جائے اور کوئی بھی دکھ جب دائمی حیثیت اختیار کر لے تو پھر صبر بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ صبر تھا ایک مونس ہجراں، سو وہ مدت سے اب نہیں آتا۔ جہاں تک عشق کا تعلق ہے تو عشق کی وادی میں چلنا آسان نہیں ہے۔ عشق شاعر کو، عاشق کو بے قرار رکھتا ہے، اس کا سکون چھین لیتا ہے۔ ایک تو محبوب بے تنہا ہے، بے نیاز ہے، جفاکار ہے۔ دوسرا عشق کی راہ میں چاہے عشق حقیقی ہو یا مجازی، دونوں صورتوں میں تکالیف اور مصائب بے شمار ہوتے ہیں۔ لوگوں کی طعن و تشنیع سننا پڑتے ہیں انسان کو، اور یہ ساری چیزیں ایک عاشق کی زندگی کو صدمات سے دوچار کر دیتی ہیں۔ یہ عشق نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجیے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ اب اس شعر میں عاشق محبوب کی خاطر سب کچھ سہتا ہے، دکھ سہتا ہے، پریشانیاں، لوگوں کی باتیں سنتا ہے، کیونکہ اسے آس ہوتی ہے، امید ہوتی ہے کہ محبوب اس کو کبھی نہ کبھی ضرور اپنے قرب سے شادکام کرے گا، اس کو دیدار یار ہوگا، وصل محبوب ہوگا۔ لیکن اردو شاعری کا جو روایتی محبوب ہے وہ اتنا سنگ دل ہے کہ چارہ دل کرتا ہی نہیں، اور دل کی جو بے قراری ہے، دل کی ناصبوری ہے، وہ اس آس سے کم ہو سکتی ہے کہ محبوب اس کو ملے گا، لیکن جب محبوب کے نہ ملنے کا یقین ہونے لگتا ہے مسلسل عاشق کو،
तो फिर वो बेकरारी और बढ़ जाती है। जब उसको इस बात का एहसास होता है कि जुदाई के दिन कभी ख़त्म नहीं होंगे, हिजर की रातें तवील तरीन हो गई हैं, तो उसकी बेचैनियाँ, उसकी बेकरारियाँ बढ़ना शुरू हो जाती हैं। तो यूँ इस हालत में अगर वो अपने महबूब के सामने भी अपने दिल की कैफियत को बयान करता है और कहता है कि वो उसकी इस बेकरारी को किसी कदर कम करे, तो महबूब उसको मशवरे में अगर सब्र तलकीन या हौसला करने की तलकीन करता है, तो इसका जो जवाब है आशिक के पास वो ये है कि सब्र एक ख़ास हद तक मुमकिन है। जब जज्बात हद से ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर लेते हैं तो इंसान के लिए सब्र करना मुमकिन नहीं है। ये ठीक है कि सब्र दुखों का मुदावा है, मगर ये उस गम पर किया जाता है जो लाइलाज हो। आशिक का इलाज तो है, और वो क्या इलाज है? वो है वस्ले महबूब। यही वजह है कि आशिक को सब्र नहीं आ रहा। सब्र था एक मौन से हिजरां, सो वो मुद्दत से अब नहीं आता। इश्क में जो इंसान मुब्तला होता है, जो दिल मुब्तला होता है, वो बेकरार हो जाता है। भले वो कितना ही साबिर व शाकिर बनने की कोशिश करें, लेकिन इश्क और सब्र दो मतज़ाद चीज़ें हैं। मिर्ज़ा गालिब भी कहते हैं, दोस्त गमखारी में मेरी सही फरमाएंगे क्या, ज़ख्म के भरने तलक नाखुन न बढ़ाएंगे क्या। इसकी एक वजह यह भी है कि कोई खैरहा अगर सब्र की तलकीन करता है और आशिक की खातर वो चाहता है कि वो इस कैफियत से, इस अज़ियत से, इस तकलीफ़ से बाहर निकले और उसकी वो मदद करने की कोशिश करता है, तो आशिक ख़ुद दिल से नहीं चाहता उस कैफियत से बाहर निकले। तो जब इंसान खुद ना चाहे किसी अज़ियत से निकलना, तो दुनिया की कोई ताकत उसको उससे नहीं निकाल सकती। ये हकीकत है कि आशिक को महबूब के सिवा सब्र नहीं आता, और शायर ने एक आशिक की जो बेकरारी की कैफियत इस शेर में बयान की है वो बहुत उम्दा है। फ़नी नुक्ता नज़र से ये शेर बहुत खूबसूरत, आसान है, सलीस है, और इसमें जो चाराए दिल तरकीब है वो बहुत बेहतरीन है। आके मेरी जान को करार नहीं है, आ कि मेरी जान को करार नहीं है, ताकत बेदाद, बेदाद कहते हैं जुल्म को, ताकत बेदाद इंतज़ार नहीं है। गालिब का एक शेर इस मफ़हूम को बहुत खूबसूरत अंदाज में बयान करते हैं। लिखते हैं, आशिकी सब्र तलब तमन्ना बेताब, दिल का क्या रंग करूं होने जिगर होने तक। अगला शेर है, क्यों सुने अर्ज़े मुस्तरिब मोमिन, सनम आखिर खुदा नहीं होता। गज़ल के इस मक्ता में मोमिन हाँ मोमिन ने महबूब को एक बुत करार दे दिया है। बुत क्या होता है? वो कुछ सुनता नहीं, एहसासात से आरी होता है, संग दिल होता है। सनम का लफ्ज़ जो है वो इस शेर में इस्तारतन शायर ने इस्तेमाल किया है, क्योंकि आप देखें तो सनम के जो लुग़वी माना है वो क्या है कि पत्थर का बुत, आटे का बुत या कोई भी बुत। तो महबूब भी जब उसके जज्बात और एहसासात का कोई मस्बत जवाब नहीं दे रहा, संग दिली का मुज़ाहरा करता है, तो आशिक ने महबूब को सनम कह दिया, बुत कह दिया। उर्दू शायरी की एक रिवायत है कि उसका जो महबूब होता है, जो सनम होता है, वो संग दिल होता है, आशिक के साथ बेनियाज़ी, बेरुखी और लापरवाही का रवैया अख्तियार करता है, जिसकी वजह से आशिक की हालत ज़ार में इजाफ़ा होता रहता है। और इस शेर में जो आशिक ने, शायर ने एक नया पहलू निकाला है वो ये है, वो कहता है कि एक बुत पर तो कोई बात असरअंदाज हो ही नहीं सकती। आप बुत के सामने नाला और फरियाद करें, आहें करें, इल्तिजाएँ करें, फरियादें करें, क्योंकि जो बुत होता है वो तो पत्थर का होता है, तो वो कैसे किसी की इल्तिजा सुन सकता है। इसी तरह वो कहता है कि मेरा महबूब भी बुत की तरह से है, सनम है, पत्थर का है, तो वो उसकी बात कैसे सुन सकता है। इससे शायर का एक अकीदा भी सामने आता है कि शायर अपने रब को खालिक हकीकी मानता है और वो अल्लाह की परस्तिश करने वाला है, क्योंकि दुआएं तो अल्लाह सुनता है, इल्तिजाओं पर करम फरमाते हैं तो कौन? रब, अल्लाह। कुर्ब मांगने वालों को कुर्ब अता करता है तो अल्लाह। महबूब हकीकी कुरान में है, खुदा के सिवा कौन है जो मुस्तरिब दिलों की दुआ को सुने
وہ کسی کو مایوس نہیں کرتا۔ تو اس طرح سے جو مجازی محبوب ہے، جو غیر حقیقی محبوب ہے، وہ پتھر کا سنگ دل مجسمہ ہے، جس کا کام کیا ہے؟ ستانا، جلانا، رلانا، عاشق کو دھتکارنا۔ اس لیے محبوب سنگ دل ہے، خود غرض ہے، غرور و تکبر کا مارا ہوا ہے، اور وہ عاشق کی یا مومن ہم مومن کی عرض نہیں سنے گا۔ اور اس میں کیوں کر کا لفظ یہ بات اس بات کا احساس دلاتا ہے کہ عاشق نے، شاعر نے اس بات کو مان لیا ہے، ایک جواز پیش کر دیا ہے کہ اس کا محبوب سنگ دل ہے، کیونکہ وہ پتھر کا ہے، اور پتھر کا جو صنم ہوتا ہے وہ کسی کی بات کیوں کر سنے گا۔ بتوں کے پاس شنوائی نہیں ہے، کیونکہ شنوائی کی جو صفت ہے وہ صرف خدائی صفت ہے۔ بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نومیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے۔ لیکن غالب جیسے شاعر کے ہاں محبوب اگر بے وفا ہے، خدا پرست نہیں بھی، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ ہاں وہ نہیں خدا پرست، جاؤ وہ بے وفا سہی، جس کو ہو دین و دل عزیز، اس کی گلی میں جائے کیوں۔ مومن ہاں مومن کا ہی ایک اور شعر ہے جو اسی مضمون کو بیان کرتا ہے۔ لکھتے ہیں، شکوہ کرتا ہے بے نیازی کا، تو نے مومن بتوں کو کیا جانا۔ فنی نقطۂ نظر سے یہ شعر سادہ ہے، رواں ہے، لیکن اس میں شاعر نے صنعت تضاد کا خوبصورت استعمال کیا ہے۔ عرض مضطرب بہترین ترکیب ہے، اور اس میں ایک اخلاقی سبق بھی پوشیدہ ہے، اور وہ سبق کیا ہے کہ انسان کو دنیاوی سہاروں پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ صرف اپنے پروردگار کے کرم و عنایت کا امیدوار رہنا چاہیے، طلبگار رہنا چاہیے۔